السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس عنوان کے تحت یہ سریز چل رہی ہے اور کئی مجالس میں آپ کے سامنے بہت ساری آیات کی تفسیر رکھی گئی اسی سلسلے سوري آگے بڑھاتے ہوئے ہم سورة مائدہ کی ایک اور آیت لیتے ہیں يَا آمنوا من يرتد منكم عن فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبون أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایو الذین آمنو اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے میں یورتمین کو معندین ہی تم میں سے جو شخص بھی اپنے دین کو چھوڑ دے گا جو بھی شخص دین سے ارتداد اختیار کرے گا دین سے کنارہ کشی کرنے کی کوشش کرے گا فصو ف اللہ بقوم تو اس کو زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے یعنی وہ یہ نہ سمجھیں کہ میں نے دین کو چھوڑا تو میں نے کوئی بہت بڑا کام کیا اسلام کو نقصان پہنچایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم کو نقصان پہنچایا یہ سب سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے فصو اللَّهُ بقوم اگر تم دین چھوڑ دو گے تو اللہ رب العالمین ایک ایسی قوم لے کر کے آئے گا يُحِبُّهُمْ حب جو قوم اللہ رب العالمین سے محبت کرے گی اور اللہ سبحانہ و تعالی ان سے محبت کرے گا عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اَعِزَّةٍ عزتنعدل الْكَافِرِينَ وہ قوم ایسی ہوگی جو مومنوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے والی اور کافروں کے ساتھ تھوڑی سختی کا یعنی دشمنوں کے ساتھ سختی کا معاملہ کرنے والی ہوگی فِي سَبِيرِ اللہ وہ ایسے افراد ہوں گے جو اللہ رب العالمین کے راستے میں جہاد کرنے والے ہوں گے ولاء خوافون علومۃم <تَلَائِم> اور اللہ رب العالمین کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے دین پر عمل کرتے ہوئے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا ان کو خوف بھی نہیں ہوگا ظہری کا فضل اللہ ہوتی ہی میں یشا یہ اسلام یہ دین یہ ایمان یہ اللہ رب العالمین کا وہ فضل ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے اگر تم مومن ہو تم مسلمان ہو تو اس میں تمہارا کچھ عمل دخل نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل ہے اس کی توفیق ہے اس کا احسان ہے کہ اللہ تعالی نے تمہیں مسلمان بنایا ہے تمہیں مومن بنایا ہے اللَّهِ اللہ يؤتيه مَنْ يَشَا وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ اور اللہ سبحانہ و کو شادگی کرنے والا اور ساری چیزوں کو جاننے والا ہے محترم ناظرین اللہ سبحانہ و نے اس آیت کے اندر ارتداد اختیار کرنے والوں کے خلاف سخت الفاظ استعمال کیا ہے دین اسلام ایک ایسا دین ہے اس کے جمال اور اس کے حسن اور اس کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ دین اسلام ہمارے دین کی حفاظت کرتا ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی شخص آئے وہ دین اسلام کو قبول کرے اور جب مرضی آئے وہ دین اسلام کو چھوڑ کر کے چلا جائے اگر اس چیز کو جائز قرار دیا جاتا اس چیز کو درست قرار دی دیا جاتا تو ہر شخص دین کو مذاق بنا لیتا جیسا کہ یہودیوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک سازش کرنے کی کوشش کی تھی انہوں نے کہا وقال طویفۃمن کتاب یہودیوں نے ایک سازش یہ کی تھی کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کو اپنے قریبی لوگوں کو یہ کہا کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر ایمان کو ظاہر کرو صبح میں اور شام ہوتے ہوتے اس دین کے ساتھ کفر کر بیٹھو تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی تمہارے اس بات کی خبر معلوم ہو اور ان کو دین اسلام کے بارے میں شک پیدا ہونے لگے کیونکہ جب لوگ سنیں گے کہ فلاں شخص اسلام میں داخل ہوا اور صبح ہی یعنی ایک دن بھی وہ اسلام میں نہیں رہ سکا شام ہوتے ہوتے وہ اسلام سے پھر گیا اس کا مطلب کہ کچھ نہ کچھ نقص کچھ نہ کچھ کمی اور خرابی اسلام کے اندر ہے وہ شکوک و شبہات میں گرفتار ہو جائے گا اور اسلام کے خلاف بدگمانیاں کرنے لگے گا اور اگر وہ پہلے سے مسلمان ہیں تو اس کے ذہن میں بھی یہ چیز آئے گی کہ اسلام کو چھوڑنا آسان ہے اللہ سبحانہ و نے ایسے لوگوں کے خلاف سخت الفاظ استعمال کیے کہ اگر تم میں سے کوئی شخص دین سے مرتد ہوتا ہے ہو جائے وہ دین اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا وہ اللہ رب العالمین کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات تو بے نیاز ہیں اسلام کی ضرورت ہمیں ہے اسلام کی ضرورت اللہ رب العالمین کو نہیں ہے ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم نمازیں پڑھیں ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم عبادت کریں اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں ورنہ اللہ سبحانہ وتعالی تو ہم سے غنی ہے اللہ سبحانہ وتعالی تو بے نیاز ہے ہماری عبادت ہماری نماز ہمارا روزہ کہ اللہ رب العالمین کے خزانے میں اضافہ کرتا ہے ایسا بالکل بھی نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا حدیث قدسی ہے لو ان اولکم قلب رجل واحد منکم ما داری کا ابدا اگر تم میں سے سارے کے سارے انسان ابتدائی انسانیت سے لے کر کے انتہائی انسانیت تک پہلا انسان اور آخری انسان اور انسان کے ساتھ ساتھ جنات بھی یہ سارے کے سارے لوگ اگر ایک سب سے زیادہ متقی آدمی کی طرح سے ہو جائے سب سے زیادہ اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرنے والے شخص کی طرح سے ہو جائے تو بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے خزانے میں یہ ذرہ برابر بھی اضافہ نہیں کر سکتے اور اسی کے بالکل برعکس ون سکم و جن کیا نالا رقل برجن واحد ماور جا رشیہ اگر تمہارا اول انسان اور آخر انسان ہر انسان اور ہر جنت اگر دنیا میں موجود سب سے زیادہ فاسق اور فاجر انسان کی طرح سے ہو جائے پوری دنیا فسق و فجور میں مبتلا ہو جائے تو ان لوگوں کا فسق و فجور اللہ سبحانہ و کے خزانے میں کوئی کمی نہیں کرے گا تو لوگوں کا ارتداد اختیار کرنا یہ اللہ رب العالمین کو نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ ہی لوگوں کا ایمان اور اسلام کو قبول کرنا اللہ سبحانہ و کو کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے لہذا اللہ رب العالمین نے اس آیت میں صاف ظاہر کر دیا کہ اگر تم نے ایمان قبول کیا ہے تو تمہارے اپنے فائدے کے لیے اگر تم ایمان پر رہو گے تمہارا اپنا فائدہ ہوگا تم ایمان پر نہیں رہو گے اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی دوسری قوم پیدا کرے گا جیسا کہ اللہ نے فرمایا ایں یش یود ہی بکم ویت جدید وہ مزار اگر اللہ سبحانہ وتعالی چاہے تم سب کو ختم کر دے اور اللہ تعالی ایک نئی مخلوق پیدا کرے اور اللہ رب العالمین کے لیے نئی مخلوق کو پیدا کرنا کسی بھی طرح سے مشکل کی بات نہیں ہے تو لہذا کبھی بھی کوئی انسان یہ نہ سمجھے کہ وہ مسلمان ہیں اور وہ مومن ہیں تو وہ مسلمانوں پر یا اہل ایمان پر یا اللہ اور اس کے رسول پر کوئی احسان کر رہا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ میں اس سے بہتر قوم پیدا کروں گا چنانچہ بعض مفسرین کے اگر آپ تفسیر دیکھیں تو بعض مفسرین نے یہاں پر جن کی صفات ذکر کی گئی ان سے صحابہ کرام کو مراد لیا ابو بکر رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھ رہنے والے صحابہ کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو بہت سارے لوگوں نے اپنے ارتداد کو ظاہر کیا بہت سارے لوگ مرتد ہو گئے کچھ لوگوں نے ایسا بھی کہنا شروع کیا کہ ہم زکاة نہیں دیں گے زکاة دینے سے انکار کیا یہ بھی ارتداد کی ایک شکل تھی ہتو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اور ان کے ساتھ رہنے والے صحابہ کرام نے ایسے لوگوں سے جہاد کیا ہتو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا منعونی عقالا قالن کان اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقاتل تو علامن اللہ کی قسم اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اونٹ کو باندھنے والی کوئی رسی بھی زکاة کی شکل میں ادا کرتے تھے اور آج اس رسی کو زکاة میں دینے سے منکر ہیں تو میں اس رسی کو بھی زکاة کے طور پر لینے کے لیے ان سے جہاد کروں گا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے پرعز میں تھے وہ اسلام پر باقی رہے وہ ایمان پر باقی رہے اور ان کے ساتھ رہنے والے صحابہ کرام بھی اسلام اور ایمان پر باقی رہے اور ان لوگوں نے ان کے ساتھ جہاد کیا لہذا اللہ رب العالمین کے ہاں افراد کی کمی نہیں اللہ سبحانہ و تعالی اگر چاہتا ہے کہ اس کی عبادت کی جائے تو اللہ رب العالمین ایسے افراد کو پیدا کرے گا جو اس کی بہتر طور پر عبادت کر سکتے ہیں اس لیے اللہ نے ان کی صفات بیان کرتے ہوئے کیا کہا یحبہم و ہم کہ اللہ ان سے محبت کرے گا یعنی اللہ ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جن سے اللہ محبت کرے گا اور وہ اللہ سے محبت کریں گے عزی علی المؤمنین عزتی علی کافرین جیسا اللہ چاہتا ہے ویسا ہی وہ ہوں گے انہی اخلاق کے اور انہی اقدار کے مالک ہوں گے جن اخلاق اور اقدار پر اللہ سبحانہ و تعالی بندوں کو دیکھنا چاہتا ہے عدل مؤمنین مومنوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنے والے ہوں گے دشمن کافروں کے ساتھ سختی کا معاملہ کرنے والے ہوں گے یجاہدون فی سبیر اللہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہوں گے ولاء لَوْمَ علومتم اور ان ساری چیزوں کو کرنے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا ان کو خوف بھی نہیں ہوگا یعنی وہ اس بات سے نہیں ڈرتے ہوں گے کہ کوئی ان کو برا کہے گا کوئی ان کو بھلا کہے گا بس اللہ رب العالبین نے جو ان کو حکم دے دیا وہ حکم ان کے لیے سب سے زیادہ عزیز ہوگا وہ حکم سب سے زیادہ ان کو محبوب ہوگا کہ اس حکم کو کرنے میں اس عمل کو انجام دینے میں کسی بھی قسم کا خوف ان کو نہیں ہوگا ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی روایت کرتے ہیں سنن بن ماجہ میں حدیث آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ہمیں خطبہ دیا اور خطبے میں آپ علیہ السلام والسلام نے بہت ساری باتیں ہمیں بتائیں انہی باتوں میں سے آپ نے ایک بات یہ بھی بتائی ایک جملہ یہ بھی کہا بت الناسول علیمہ اے لوگوں سنو اور یاد رکھو کہ تم میں سے کسی بھی شخص کو لوگوں کی حیبت لوگوں کا ڈر لوگوں کا خوف حق بات کہنے سے نہ روکے یعنی آپ اگر کسی حق بات کو حق جانتے ہیں تو اس کو کہنے سے کوئی انسان اور اس انسان کا خوف تمہیں روکنے والا نہیں ہونا چاہیے ولا يَخَافُونَ خافون علومۃم <مطلائم> اہل ایمان وہی ہے جو ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف نہیں رکھتے ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد زار و قطار رونے لگے پوچھا گیا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں تو آپ نے کہا کہ وہ رَقَدْ رَأَيْنَا رقد رعینہ اللہ کی قسم ہم نے بعد کے زمانے میں بہت ساری چیزیں دیکھیں لیکن ان کا انکار کرنے کی جرت ہمارے پاس نہیں تھی ہم ڈر گئے اور ہم نے اپنی آواز کو بلند نہیں کیا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ رو رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے پتہ چلا کہ آپ علیہ السلام والسلام نے اپنے ماننے والوں کو مسلمانوں کو اس بات کی تلقین کی ہے کہ آپ کو حق بات کی تبلیغ کرنے میں حق بات کے کہنے میں کسی بھی ملامت کرنے والے کی ملامت کا خوف نہیں ہونا چاہیے ہاں یہ الگ بات ہے کہ انسان حکمت کے ساتھ چلتا رہے انسان یہ دیکھے کہ فائدہ کس میں زیادہ ہے مسلحت کس میں غالب ہے مفسدت کدھر زیادہ ہے ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کرنا چاہیے کہاں کون سی بات کی جائے گی کس انداز میں کی جائے گی کس اسلوب اور پیرائے میں کی جائے گی ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے لیکن انسان حق بات کو کلی طور پر چھپا لے یہ چیز اس کے لیے جائز نہیں ولاء خافون علامۃم اللہ نے آگے فرمایا دہ علی کافل اللہ وطم یشاء اے لوگوں اسلام ایمان اللہ العالمین کا فضل ہے اللہ سبحانہ وتعالی جس کو بھی دینا چاہتا ہے اس کو دیتا ہے اللّہ علیم اللہ کو شادہ کرنے والا اور اللہ سبحانہ وتعالی بہت زیادہ جاننے والا ہے لہذا یہ آیت ہم سب کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ انسان کو اس ایمان پر رہتے ہوئے اور اسلام پر رہتے ہوئے تکبر کا شکار نہیں ہونا چاہیے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ اسلام کا کچھ فائدہ کر رہا ہے یا ایمان کا کچھ فائدہ کر رہا ہے بلکہ ہمیشہ اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام اس کے لیے مفید ہے اور ایمان اس کے لیے مفید ہے یہاں پر جب ارتداد کی بات آئی تو میں ارتداد کی سزا کا بھی ذکر کر دینا چاہتا ہوں ارتداد کی سزا اسلام میں قتل ہے علی بن نبی طالب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں کچھ لوگوں نے آپ کو معبود ہونے کی بات ظاہر کی اور لوگوں کے سامنے یہ مشہور کرنے کی کوشش کی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہی معبود ہیں حضرت علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو بلایا ان کو پکڑوایا اور ان کو پکڑ کر کے جلا دیا اکرما رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو آپ ناراض ہوئے اور آپ نے کہا کہ آگ سے عذاب اللہ سبحانہ و تعالی کے علاوہ کوئی بھی نہیں دے سکتا علی بن نبی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ان کو جلایا ایسے لوگوں کو جو آپ کی علوہیت کے دعوے دار تھے ان کا یہ جرانا صحیح نہیں تھا بلکہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں ان کو پاتا اور اگر میرا حکم ان کے اوپر چلتا تو میں ان کو قتل کرواتا آگ کے ذریعے سے میں ان کو عذاب نہیں دیتا کیوں آپ نے حدیث بیان فرمائی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اس لیے کہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بدل دل دین جو شخص اپنے دین کو تبدیل کر دے جو شخص ارتداد اختیار کر لے فقتلوہ اس کو قتل کر دو چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے اور یہ امت کا اجماعی فیصلہ ہے اور یہ شریعت کے قوانین میں سے ایک اہم قانون ہے کہ اگر کوئی شخص ارتداد اختیار کرتا ہے دین کو چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے تو اس شخص کو قتل کر دیا جائے گا مرتد کی سزا اسلام میں جو قتل بتائی گئی بہت سارے لوگ اس سزا پر اعتراض کرتے ہیں اور مختلف قسم کی باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں یہاں میں چند چیزوں کو ذکر کر کے ان کا جواب دینے کی کوشش کروں گا سب سے پہلے یہ بات کہی جاتی ہے کہ کیا اسلام میں آزادی رائے نہیں ہے اسلام میں آزادی فکر نہیں ہے کوئی انسان اگر کسی مذہب کو قبول کرنا چاہتا ہے تو وہ کوئی مذہب کیوں قبول نہیں کر سکتا ایسا ضروری کیوں ہے کہ سارے لوگ مسلمان ہی رہیں تو اس کا جواب سب سے پہلے یہ ہے کہ یہاں پر دو چیزوں کو خلط ملط کیا جا رہا ہے اسلام یا اللہ سبحانہ و تعالی زبردستی کسی کو اسلام میں داخل کرنے کی اجازت نہیں دیتا اللہ نے فرمایا لا اقرا فی الدین دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے یعنی آپ زبردستی تلوار کی نوک پر کسی کو مسلمان نہیں کرا سکتے آپ کسی کو ڈرا دھمکا کر کے اس کو آپ حراسہ کر کے آپ اس کو اسلام قبول نہیں کرا سکتے اسلام قبول کرانے کے لیے کوئی زور و زبردستی نہیں لیکن اگر کوئی شخص اسلام قبول کر لیتا ہے اپنی مرضی سے اور اپنی ریسرچ کے بعد تو پھر اب اس کے بعد اس کے اوپر بہت سارے احکام لاگو ہوتے ہیں انہی احکام میں سے یہ ہے کہ اگر وہ شخص اسلام کو چھوڑ کر کے جائے گا اور اسلامی قانون نافذ ہے اسلامی حکومت ہے تو اس کی سزا قتل ہوگی تو سب سے پہلی چیز یہ کہ اگر کوئی شخص یہ اعتراض کرتا ہے کہ اسلام میں مرتد کی سزا قتل کیوں ہے تو اس کو کہا جائے گا کہ بھئی آپ اسلام میں داخل ہی کیوں ہوئے تھے اگر آپ کو اسلام پسند نہیں تھا اگر آپ کو اسلام کی کوئی بات بری لگتی تھی اسلام کی تعلیمات آپ کو درست نظر نہیں آتی تھی تو آپ نے اسلام قبول کیوں کیا آپ کو کس نے مجبور کیا آپ کو کسی نے مجبور نہیں کیا آپ نے اسلام بخوشی قبول کیا جب آپ نے اسلام بخوشی قبول کیا تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اسلام پر باقی رہیں اب اگر آپ اسلام چھوڑ کر کے جائیں گے تو اب یہ آپ کا انفرادی مسئلہ نہیں ہے یہ اجتماعی مسئلہ ہے یہ ایک معاشرتی مسئلہ ہے ایک سوسائٹی کا مسئلہ بن گیا ہے کیونکہ آپ اگر اسلام چھوڑ کر کے جائیں گے تو آپ کو دیکھ کر کے اور بھی بہت سارے لوگ اسلام چھوڑ کر کے جائیں گے اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کی جانے والی یہود کی ایک سازش کا تذکرہ کیا کہ وہ لوگ اپنے لوگوں کو یہ کہتے تھے کہ صبح کے وقت اسلام قبول کر لو اور شام کو کفر کر لینا تاکہ دوسرے لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے اس دین سے ناراض ہو جائیں شکوک کو شبہات ان کے دلوں کے اندر پیدا ہو جائیں تو وہی بات یہاں پر بھی لاگو ہوگی کہ آپ اسلام اگر چھوڑ کر کے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب کہ آپ شکوک کو شبہات دوسرے لوگوں کے دلوں میں داخل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایک انسان اچھا مسلمان ہے نمازی ہے نماز روزے کا پابند ہے اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو آپ کو کہاں سے یہ حق حاصل ہو گیا کہ آپ اپنی آزادی فکر کی رائے اس پر تھوپیں آپ کو اسلام قبول نہیں کرنا چاہیے تھا اگر آپ نے اسلام قبول کیا تو آپ کو اسلام کے قبول یا اسلام میں باقی رہنا آپ کے لیے ضروری ہے اگر آپ بلا وجہ چھوڑ کر کے جائیں گے تو پھر اس کی سزا قتل ہوگی اسی طرح سے اس کو ایک مثال سے بھی سمجھایا جا سکتا ہے کہ جیسے آپ دیکھیں فوج میں یا حکومتی طبقے میں بہت سارے نوکریاں اور بہت سارے شعبے ایسے ہیں کہ انسان اس میں داخل ہونے کے لیے تو مختار ہیں۔ آپ اگر داخل ہونا چاہیں تو داخل ہو سکتے ہیں داخل نہ ہونا چاہیں تو داخل نہیں ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس میں داخل ہو گئے حکومت کے بہت سارے عہدے اور بہت سارے مناسب ایسے ہیں جو انٹیلیجنس سے تعلق رکھتے ہیں اگر آپ اس میں داخل ہوں گے تو پھر آپ کو وہاں سے نکلنے کی اجازت نہیں ملتی تو اسلام تو اس سے بڑا مذہب ہے اسلام تو پورا دین ہے اسلام تو ضابط حیات ہے اللہ رب العالمین کی جانب سے آنے والا آسمانی دین ہے تو اس کے بھی تو قائدے اور قوانین ہوں گے آپ فوج کا بنایا ہوا ایک قائدہ مانتے ہیں اس کے قانون کو آپ تسلیم کرتے ہیں لیکن اللہ سبحانہ و نے جو قانون بنایا ہم اس کو تسلیم کیوں نہ کریں جب ایک انسان فوج کے ایک خاص شعبے میں جانے کے بعد وہاں سے نکل نہیں سکتا تو پھر اسلام میں جانے کے بعد آپ وہاں سے کیسے نکل سکتے ہیں اسی طرح سے اگر کوئی شخص اسلام میں داخل نہیں ہوا اور وہ کفر پر ہے تو وہ ایک کافر کی حیثیت سے رہتا ہے لیکن اگر کوئی شخص اسلام میں داخل ہو گیا اور پھر اس کے بعد اسلام کو چھوڑ کر کے جا رہا ہے تو اب وہ صرف کافر نہیں ہے بلکہ وہ باغی بھی ہیں اور باغی کی سزا اپنے یہاں جو حکومتیں ہیں اور اپنے یہاں جو قوانین ہیں ان کی سزا کیا ہے جو شخص بھی بغاوت کرتا ہے حکومت سے اس کی سزا قتل ہے اور صرف قتل نہیں بلکہ اس کو ایسے انواع و اقسام کے اسباب سے اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے اس پر ظلم کیا جاتا ہے کہ انسان کی روح بھی کانپ جائے ان چیزوں کو سن کر کے باغی کو کوئی بھی برداشت نہیں کرتا بغاوت کو کوئی بھی برداشت نہیں کرتا لہذا اسلام قبول کرنے کے بعد اگر کوئی شخص ارتداد اختیار کرتا ہے تو وہ صرف ایک کافر نہیں ہے بلکہ باغی ہے اور جب باغی کی سزا قتل اور اس کے علاوہ انواع و اقسام کے تہذیب کو قبول کیا جاتا ہے لوگوں کے یہاں تو پھر قتل کو کیوں قبول نہیں کیا جائے گا اور اسلام نے جو مرتد کی سزا قتل رکھی ہے وہ ایسے ہی نہیں رکھی ہے کہ کسی نے کہا کہ میں نے ارتداد اختیار کر لیا یا میں کافر ہو گیا اور اس کی گردن کو مار دیا جائے ایسا نہیں ہے بلکہ فقا نے کہا کہ اگر کوئی شخص ارتداد اختیار کرتا ہے تو پہلے اس کو گرفتار کیا جائے گا اگر اسلامی قانون ہے اور گرفتار کرنے کے بعد تین دن تک کی مہنت اس کو دی جائے گی اور اس کو تین دن تک کا موقع دیا جائے گا تاکہ وہ توبہ کر لے اگر توبہ کر لیتا ہے اور اپنی حالت پر واپس آ جاتا ہے مسلمان ہو جاتا ہے اچھا مسلمان ہو جاتا ہے تو اس کی توبہ کو قبول کیا جائے گا لیکن اگر تین دن کے بعد بھی توبہ نہیں کرتا تب جا کر کے اس کو سزا دی جائے گی اور اس کو قتل کیا جائے گا اب یہاں پر آپ اسلام کا یہ آسانی والا قانون دیکھیں اسلام کسی کی جان لینا نہیں چاہتا اسلام اسلام پر باقی رکھنا چاہتا ہے کیونکہ اسلام ہی اس کے لیے بہترین مذہب ہے اسلام ہی دنیا اور آخرت کی فلاح کا ضامن ہے رشت و ہدایت اس کو اسلام میں رہ کر کے ہی ملے گی تو اسلام اس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے اور اس کو یہ موقع دے رہا ہے کہ تو اسلام قبول کر لے لیکن ہمارے یہاں باغیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے اس کو پکڑ لیا جاتا ہے اور اگر کوئی انسان کتنا بھی کہے کہ آپ مجھے معاف کر دو میں دوبارہ بغاوت کے کام نہیں کروں گا دوبارہ جاسوسی کے کام نہیں کروں گا کوئی بھی انسان اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا اس کی توبہ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا لہذا اسلام میں اگر مرتد کی سزا قتل ہے تو اس کے بھی اسباب ہیں اور اس کے بھی بہت سارے معانی اور مفہوم ہیں ان چیزوں کو جاننا اور سمجھنا ضروری ہے تو اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہمیں یہی کہا کہ ارتداد اگر کوئی شخص اختیار کرتا ہے تو وہ اسلام کو نقصان نہیں پہنچاتا وہ اللہ اور اس کے رسول کو نقصان نہیں پہنچاتا بلکہ وہ خود نقصان میں ہے اس کو چاہیے کہ وہ اللہ سبحانہ و کی طرف پلٹ کر کے آ جائے آگے ہم بڑھتے ہیں اور ایک اور آیت کو ہم ایڈ کرتے ہیں اس سے پہلے بھی اس کے تعلق سے بات آ چکی سورہ مائدہ کی آیت ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایلین آ من انما الخمر والازلام رجس من عمل وزلام رجسمن فج تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم والبغضاء في نمایوری دشّی طلاغ الخمری وکر اللہ وََ علیہ فہل ان منتحم اللہ رب العالمین نے مائدہ کی ان آیات میں شراب کی حرمت کا اعلان کیا اس سے پہلے میں نے ایک درس میں ذکر کیا کہ شراب کی جو حرمت ہے اسلام میں تین مراحل کے ساتھ آئی ہے پہلا مرحلہ وہ تھا جب یہ کہا گیا کہ شراب میں اور جوئے میں کچھ فائدے بھی ہیں لیکن ان کا نقصان بہت بڑا ہے اس وقت کچھ لوگوں نے شراب کو چھوڑ دیا دوسرا مرحلہ اس وقت آیا کہ جب لوگوں نے نمازوں کو پڑھنا شروع کیا شراب کی حالت میں اور نماز میں غلطی ہوئی تو اللہ رب العالمین نے فرمایا لا تقرب الصلاة وانتم سکارا کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت آؤ یہ تیسرا مرحلہ ہے جس کے بارے میں میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے اللہ رب العالمین نے اس میں واضح طور پر شراب کی حرمت کا اعلان کر دیا اللہ نے فرمایا یا ایو الدین اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے انما الخمر ولم والانصاب والازلام چار چیزیں شراب والمیسر اور جوا یعنی گیمبلنگ والازلام اور تیر پانسے تیر پاسوں کا تصور یہ تھا کہ زمان جاہلیت میں جب بھی کوئی شخص کوئی کام کرنا چاہتا تھا کوئی بڑا کام کرنا چاہتا تھا تو اس کے لیے وہ جا کر کے کسی کاہن سے پجاری سے مشورہ کرتا تھا اور وہاں پر تین تیر تھے ان کو ترکش میں ڈالا جاتا تھا اور نکالا جاتا تھا جو تیر بھی نکل آتا تھا اسی کے حساب سے کام کیا جاتا تھا جو تین تیر تھے ایک تیر میں امر ربی لکھا ہوا ہوتا تھا کہ میرے رب نے اس کام کو کرنے کا حکم دیا دوسرے تیر میں نہانی ربی لکھا ہوا ہوتا تھا کہ میرا رب اس کام کے کرنے سے مجھے منع کر رہا ہے اور تیسرے تیر میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا رہتا تھا ان تینوں تیروں کو ترکش میں ڈال کر کے اس کو گھما کر کے ایک تیر کو نکالا جاتا تھا اگر امر ربی آ گیا تو انسان اس کام کو کرنے کے لیے آگے بڑھ جاتا تھا اگر نہانی رب بھی آ گیا تو وہ انسان اس کام کے کرنے سے رک جاتا تھا اگر تیسرا تیر آیا جو محمل ہے جس میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا ہے تو پھر سے یہ تیر اندازی کا کام کیا جاتا تھا اللہ سبحانہ و نے فرمایا کہ یقیناً شراب اور جوا اور یہ تیر پاسے ول اور بت ری جسم میں نامر یہ گندگیاں ہیں اور یہ شیطان کا عمل ہے فجتنیبوہ لہذا تم اس سے بچو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو ان ساری چیزوں سے بچو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہاں پر شراب کی حرمت کا عام اعلان کیا جوے کی حرمت کا عام اعلان کیا تیر پاسوں کی حرمت کا اور بتوں کی حرمت کا عام اعلان کیا حتمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب یا ایو الذین آمنوا لا تقرب الی آیت نازل ہوئی تھی آپ کہا کرتے تھے کہ کاش کہ اللہ سبحانہ و ہمیں کوئی واضح حکم دے دیتا کہ شراب پینی ہے یا نہیں پینی ہے اور آپ اس طرف مائل تھے کہ شراب کو بالکل منع ہی کر دیا جائے چنانچہ شراب کی حرمت کی آیت نازل ہوئی اور یہ بھی ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے موافقات میں سے ہیں یعنی ایسی چیزوں میں سے ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جس کے بارے میں سوچا خواہش کی اور اللہ رب العالمین نے آپ کی موافقت کی لہذا اس آیت کو ناصل فرمایا اللہ نے فرمایا فجتنیبو اس سے بچو یعنی اب تمہارے لیے حرام ہے چنانچہ جب یہ آیت ناصل ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک منادی کے ذریعے سے پورے مدینہ کے اندر ندا لگوائی کہ شراب حرام قرار دے دی گئی ہے تو سارے لوگوں نے اپنی شرابوں کو الٹ دیا جو مٹکے میں شرابیں تھیں جو برتنوں میں شراب بھرے گئے تھے سارے لوگوں نے جتنے بھی صحابہ کرام تھے اپنے شرابوں کو باہر پھینکنا شروع کیا حتیٰ کہ کی مدینہ کی ہر گلی میں شراب ٹہلنے لگا اللہ رب ابوالالبین نے فرمایا انما نمایورید الشیطان ان کے آبینہ کو والبغضاء وط الخمر البغا اللہ سبحانہ و تعالی جوے جوئے کے ذریعے سے شراب کے ذریعے سے شیطان تمہارے درمیان دشمنی کو اور کینے کو پیدا کرنا چاہتا ہے لہٰذا تمہیں شیطان کے اس قدم سے اور شیطان کے اس تلبیس اور دھوکے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے فہل أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ اللہ نے فرمایا تو کیا تم اب رکنے والے ہو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ کرام نے کہا انتہینا ربنا انتہینا ربنا انتہینا ربنا بنا کہ اے ہمارے رب اب ہم رک گئے اے ہمارے رب اب ہم بعض آ گئے اے ہمارے رب اب ہم رک گئے یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی لمجمعین نے اس شراب کی حرمت والی آیت کو قبول کیا اور اللہ رب العالمین سے وعدہ کیا کہ اب ہم شراب نہیں پیئیں گے محترم ناظرین شراب جوا اور تیر پاسیں اور بت یہ ساری چیزیں آج بھی موجود ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو گندگیاں قرار دیا ہے ان سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب پینے والے پر پلانے والے پر شراب بنانے والے پر شراب کو اٹھا کر کے دوسری جگہ پہنچانے والے پر جس کے پاس پہنچایا جائے اس کے اوپر یعنی جو شخص بھی کسی بھی قسم کا چھوٹا بڑا تعاون شراب کے بارے میں کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر شخص پر لعنت کی ہے آپ علی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا ہے مسلم کی روایت ہے کہ جو شخص بھی کسی نشہ آور چیز کا استعمال کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی اس کو تینت الخبال میں سے پلائے گا صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تینۃ الخبال کیا ہے تو نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا یہ جہنمیوں کے جسم سے نکلنے والا پیپ ہے اللہ رب العالمین شرابی کو یہ ایسی سزا دے گا کہ اس پیپ کو پینے پر اللہ رب العالمین اسے مجبور کرے گا اور یہ بڑی خطرناک قسم کی چیز ہے شراب نشہ ہے جوا نشہ ہے ان ساری چیزوں سے انسان اگر اپنے آپ کو شروع میں نہ بچائے تو یہ چیزیں اس کی زندگی کو برباد کر دیتی ہیں آج شراب کی وجہ سے کتنے لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں شراب کی وجہ سے قتل و غارت گری ہو رہی ہیں شراب کی وجہ سے طلاق اور خلع کے مسائل آ رہے ہیں شراب کی وجہ سے باپ بیٹے کو بیٹا باپ کو قتل کر رہا ہے یہ ایک ایسی چیز ہے ایسی گندگی ہے جو معاشرے کا ناسور بنی ہوئی ہے اس سے اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے اللہ سبحانہ مطالعہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ راحال عالمین تو ہم سب کو دین پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین تو شراب جوا تير پاسے اور بتوں جیسی گندگی سے محفوظ فرما آمين وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته